اسلامک ریسرچ سینٹر. اگر زہر کی پہلی چار سنتیں رہ جائیں تو کیا ان کو چار فرضوں کے بعد ادا کر سکتے ہیں؟ جی، ان کو ادا کرنا چاہیے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی دو رکعتیں زہر کے بعد بھلی رہ گئیں، آپ نے عصر کے بعد پڑھی، تو سنتیں جو ہیں ان کی قضائی دینی چاہیے. سیدہ ام حبیبہ رضی اللہ تعالی عنہ کی روایت لکھ لیجیے، من صلى سنتي عشرة ركعة بني له بيت في الجنة، من صلى سنتي عشرة ركعة في يوم وليلة، جو دن رات میں بارہ رکعتیں پڑھ لے اللہ اس کا جنت میں گھر بنا دیتے. اربع قبل الظهر وركعتين بعدها، چار ظهر سے پہلے، دو ظهر کے بعد، وركعتين بعد المغرب وركعتين بعد العشاء وركعتين قبل صلاة الفجر، دو مغرب کے بعد، دو عشاء کے بعد، اور دو فجر سے پہلے.